اور اب میں اپنے ملک کے اور اپنے شہر کے ایک منفرد لب و لہجے کے شاعر جناب شبنم رومانی کو زحمت کلام دے رہا ہوں. تشریف لاتے ہیں جناب شبنم رومانی. دیارِ نوجوانی ہے, دیارِ نوجوانی ہے طلسم شوق کی وادی. واہ واہ واہ. دیارِ نوجوانی ہے طلسم شوق کی وادی, کوئی خوابوں کا شہزادہ کوئی پھولوں کی شہزادی. کچھ اس انداز شاہانہ سے آج اس نے مجھے دیکھا. واہ واہ واہ. کچھ اس انداز شاہانہ سے آج اس نے مجھے دیکھا. کیا کہنا. کوئی جیسے پکارے پھر پکارو ہم کو فریادی. کیا کہنا. واہ واہ. کچھ اس انداز شاہانہ سے آج اس نے مجھے دیکھا, کوئی جیسے پکارے پھر پکارو ہم کو فریادی. اور بہت نازک طبیعت ہیں حسینان وطن شبنم, بہت نازک طبیعت ہیں حسینان وطن شبنم. واہ واہ. یہ کیا کم ہے کہ ہم کو شعر کہنے کی ہے آزادی. بہت نازک طبیعت ہیں حسینان وطن شبنم, اور ایک طنز بھی نگاہ سخن آفری میں تھا. واہ واہ. ایک طنز بھی نگاہ سخن آفری میں تھا, ہم پی گئے مگر یہ سلیقہ ہمی میں تھا. ایک طنز بھی نگاہ سخن آفری میں تھا, ہم پی گئے مگر یہ سلیقہ ہمی میں تھا. اس چشم و لب کے باب میں کیا تبصرہ کروں, اس چشم و لب کے باب میں کیا تبصرہ کروں. ایک بے پناہ شیر غزل کی زمین میں تھا. واہ واہ واہ. کیا کہنے. اس چشم لب کے باب میں کیا تبصرہ کروں. واہ واہ واہ. ایک بے پناہ شیر غزل کی زمین میں تھا. واہ واہ. جس نے کہ خوشبو کسی طرح بھی نہ آئی گرفت میں, خوشبو کسی طرح بھی نہ آئی گرفت میں. کیا حسن احتیاط میرے ہم نشین میں تھا. واہ واہ واہ. خوشبو کسی طرح بھی نہ آئی گرفت میں, کیا حسن احتیاط میرے ہم نشین میں تھا. اور کوزہ بنا رہے تھے جو مٹی بھرے یہ ہاتھ. واہ واہ واہ. کوزہ بنا رہے تھے جو مٹی بھرے یہ ہاتھ, پہنچا ہوا میں اور کسی سرزمین میں تھا. واہ واہ واہ. کوزہ بنا رہے تھے جو مٹی بھرے یہ ہاتھ, سبحان اللہ, پہنچا ہوا میں اور کسی سرزمین. شیخنیے کے کل تک گھرا ہوا تھا میں دو دشمنوں کے بیچ. واہ واہ واہ. کل تک گرا ہوا تھا میں دو دشمنوں کے بیچ, ایک سانپ راستے میں تھا ایک آستی میں تھا. ہاں ہاں ہاں. کیا بات. واہ واہ. کل تک گرا ہوا تھا میں دو دشمنوں کے بیچ. واہ واہ. کل تک گرا ہوا تھا میں دو دشمنوں کے بیچ, ایک سانپ راستے میں تھا ایک آستی میں تھا. واہ واہ. ایک سانپ راستے. اور ہر سنگ میل, آخری شعر ہے, ہر سنگ میل پر مجھے گزرا یہی قیاس. کیا کہنے. ہر سنگ میل پر مجھے گزرا یہی قیاس, واہ واہ, زندہ گڑا ہوا کوئی جیسے زمین میں تھا. سبحان اللہ سبحان اللہ. واہ واہ.